बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम जमात नाहुम की उर्दू की नई दरसी किताब में से हिस्सा नज़्म पढ़ रहे हैं और इस सिलसिले की तीसरी नज़्म हमने शुरू की हुई है जिसका नाम है जावेद के नाम और शायर हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह। तो पहले दो अशार की तशरीह मुकम्मल नोट्स के साथ आपको मशकी नोट्स के साथ जो है वो कल मैंने अपलोड कर दी थी और आज हम शेर नंबर 3 से शुरू करेंगे। ये मेरे अपने हैंड रिटन नोट्स हैं और आपने बहुत अच्छी तरह से यहाँ से पढ़ना है। तीसरा हमारे पास जो है वो शेर है, उठा ना शीशा गिराने फरंग के एहसान, सफ़ाले हिंद से मीना ओ जाम पैदा कर। सबसे पहले इसका मफहूम देख लेते हैं। तू यूरोपी शीशागरों का एहसान ना उठा और अपने मुल्क हिंदुस्तान की मट्टी से अपनी सुराही और अपना जाम बना ले, यानी यूरोपी तहजीब ना अपना बल्कि अपनी तहजीब अपनाने ही में इज़्ज़त है। अब तशरीह देखते हैं। इस शेर में शायर मशरक़ अल्लामा इकबाल अपने बेटे जावेद को नसीहत करते हुए कहते हैं कि नौजवानों को भी साथ, मुस्लिम नौजवानों को भी वो साथ समझा रहे हैं कि यूरोप की तकलीद कभी ना करो, उनके एहसान मत उठाओ। मतलब ये कि यूरोपी तहजीब व मुआशरत को अपनाने की कोशिश ना करो और यूरोपी उलूम के हुसूल को अज़मत व बड़ाई का वसीला मत समझो। ठीक है कि उनमें ज़ाहिरी चमक है, लेकिन इस ज़ाहिरी चमक में पायदारी बिल्कुल भी नहीं है। अपने वतन के तौर तरीक़ों और अपनी तहजीब व मुआशरत को अपनाने ही में असल इज़्ज़त है। मुमासिल शेर देखिए। अपनी मट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। इस शेर में शीशा गिराने फरंग से यूरोप की वो कौमें मुराद हैं जो एआरी व मकारी में शोरे आफाक हैं। शीशा घर के लुग़वी मानी है कांच के बर्तन बनाने वाला। इकबाल ने इस लफ्ज़ को अक़वाम मग़रिब के लिए इस्तेमाल किया है और इसकी वजह यह है कि इन कौमों के ज़िंदगी गुजारने के उसूल पायदार और पुख्ता नहीं हैं। उनके वादे और मुआहदे भी जो होते हैं वो भी कांच के बर्तनों की तरह कमज़ोर और नाकाबिल एतमाद या नाकाबिल एतबार होते हैं। उनके उलूम व फ़नून और ख़यालात में भी पुख्तगी और अफादियत नहीं पाई जाती। गर्ज़ ये कि इकबाल की ये इस्तिलाह मग़रिबी अक़वाम की पूरी ज़िंदगी पर गालिब आ सकती है। एहसान ना उठाने से इकबाल की मुराद क्या है? इकबाल की मुराद ये है कि उनकी तहजीब और उनकी मुआशरत इख्तियार मत करो, उनके अफ़कार और ख़यालात को भी हरगिज़ मत अपनाओ। जो उलूम व फ़नून उन्होंने ईजाद किए हैं उनको बेशक हासिल करो, लेकिन इन अक़वाम की तक़लीद यानी कि इनकी पैरवी कभी मत करो जो हिंदुस्तान की मिट्टी से बने हुए होते हैं। मतलब यह है कि हर मुमकिन तरीके से अपने वतन और अपनी तहजीब से मोहब्बत करो। यानी कि तुम अगर एक हराम मशरूब शराब भी पीना चाहते हो तो अपनी मिट्टी, हिंदुस्तान की मिट्टी से बने हुए जो बर्तन हैं, सुराही और प्याला हैं, उनमें वो पियो और हर मुमकिन तरीके से अपने वतन और अपनी तहजीब से मोहब्बत करो। यहाँ पे थोड़ा सा वो मिसिंग हो गया है, ठीक है। सुराही और प्याला जो है जो कि अपनी हिंदुस्तान की मिट्टी से बने हो, तो यहाँ से आपने ऐसे याद करना है। वाज़ेह हो कि इकबाल रहमतुल्लाह अलैह वतन से दोस्ती में किसी बड़े से बड़े नेशनलिस्ट से कम नहीं थे, यानी कौमियत परस्त जो होते हैं, अपनी कौम को पसंद करने वाले, ठीक है। उन्होंने सारी उम्र हिंदुस्तान को वतन दोस्ती का पैगाम दिया। आगे मुमासिल शेर देखिए। खाना यूरोप के दस्तूर निराले हैं, लाते हैं सुरूर अव्वल, देते हैं शराब आखिर। अब शेर नंबर 4 देखते हैं। मैं शाखे ताक हूँ, मेरी गज़ल है मेरा समर, मेरे समर से मये लाला फाम पैदा कर। शाखे ताक, ताक का मतलब अंगूर, यानी मैं अंगूर की शाख हूँ, अंगूर की बेल हूँ। मेरी गज़ल, यहाँ गज़ल से मुराद शायरी है। मेरी शायरी जो है वो मेरा समर यानी मेरा फल है। मैं अंगूर की बेल हूँ और मेरा जो फल है, मेरे ऊपर जो फल लगता है वो मेरी शायरी है। मेरे समर से मैं लाला फाम पैदा कर, तो ये जो मेरा समर है, मेरा फल है, उससे तू
جو ہے لال سرخ جو سب سے زیادہ نشاور اور اچھی شراب ہے وہ بنا لے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو میری شاعری کو بہت اچھی طرح سمجھ کر پڑھ اور اس میں دیے گئے سبق اور نصیحت پر عمل کر، تاکہ تو زندگی میں فلاح پا سکے اور اپنے ملک و قوم کے لیے، ان کی ترقی کے لیے کام کر سکے، اور اپنے دل میں اپنے وطن سے محبت کا جذبہ پیدا کر سکے۔ مفہوم دیکھتے ہیں، میری غزل میری شاعری ہی میرا پھل ہے، تو میری شاعری سے نصیحت و سبق حاصل کر تاکہ تیری زندگی ایک اچھی، نیک اور حقیقی زندگی بن جائے۔ تشریح دیکھتے ہیں، اقبال اس شعر میں کہتے ہیں کہ میں انگور کی بیل ہوں اور میری غزل یعنی شاعری ہی میرا پھل ہے، تو میرے اس پھل سے اپنے لیے لالا جیسی شراب تیار کر لے۔ یعنی میں نے اپنی شاعری میں جد و جہد، عمل اور دوسری حقیقتوں سے آگاہی کا جو درس دیا ہے، جو سبق دیا ہے، تو اس پر عمل پیرا ہو جا تاکہ تیری زندگی ایک حقیقی زندگی بن جائے۔ علامہ اقبال اپنے آپ کو انگور کی بیل سے اور اپنے کلام کو خوشہ انگور سے تشبیہ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اپنے فرزند کی وساطت سے، یعنی اپنے بیٹے کو مخاطب کر کے اپنے بیٹے کے ذریعے سے نوجوانان ملت کو یہ پیغام دیا ہے کہ اس خوشہ سے، یعنی اس پھل سے میں لالا فام پیدا کر۔ مطلب یہ ہے کہ میں نے اپنے کلام میں جو اسرار و رموز بیان کیے ہیں، جو چھپے ہوئے سبق اور نصیحتیں پائی جا رہی ہیں میری شاعری میں، ان کی معرفت حاصل کر کے، یعنی انہیں اچھی طرح پہچان کر، ان کی سمجھ بوجھ حاصل کر کے پوری طرح ذہن نشین کرو، ان پر اچھی طرح عمل کرو، اور یوں اپنے اندر مذہبی، ملی اور سیاسی شعور پیدا کرو۔ اس شعر میں اقبال اپنی شاعری کے حوالے سے استعاراتی زبان استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے خود کو شاخ طاق یعنی انگور کی بیل اور ثمر یعنی کہ پھل اپنی شاعری کو کہا ہے۔ مماثل شعر دیکھیے، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ اقبال کہتے ہیں کہ تم بھی اپنے اندر میرے جیسا جذبہ، جوش اور بصیرت پیدا کرو، سمجھ بوجھ پیدا کرو، فہم پیدا کرو۔ میں نے اپنی سمجھ بوجھ سے جو یہ سبق آموز شاعری تمہیں دی ہے، اسے پڑھ کر اچھی طرح سمجھو اور اپنے اندر ایسا جذبہ اور قوت ایمانی پیدا کر کے آزادی اور ترقی کی راہ پر چلو۔ مماثل شعر ہے، تو شاہین ہے، پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسماں اور بھی ہیں۔ مسلمانوں کو غفلت سے جگانے کے لیے اقبال نے بہت پر اثر شاعری کی، جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ اقبال دل سے مسلمانوں کو آزاد اور خود مختار دیکھنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے اتنے سبق آموز شعر کہے ہیں۔ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ شعر نمبر 5، آخری شعر دیکھتے ہیں۔ میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر۔ میرا طریق یعنی میرا طریقہ، میرا طور طریقہ امیروں والا نہیں ہے بلکہ فقیری ہے، یعنی درویشی ہے۔ فقیر سے مراد بیکاری نہیں ہے، بلکہ یہاں فقیر سے مراد درویش ہے اور فقیری سے مراد درویشی ہے۔ یہ وہ فقیر ہے، یہ وہ درویش ہے جو مانگتا نہیں ہے، جو بیکاری نہیں ہے، بلکہ جو صرف اللہ سے لو لگاتا ہے اور اللہ کی محبت میں دنیا اور دنیا کے مال و دولت اور شان و شوکت کو ٹھکرا دیتا ہے، انہیں کچھ حیثیت اور وقت نہیں دیتا۔ خودی یعنی خودداری اور عزت نفس کو مت بیچو، مت جھکو تم دوسروں سے کچھ مانگنے اور ان سے مال و دولت حاصل کرنے اور ان سے شہرت حاصل کرنے کے لیے اپنی خودداری اور عزت نفس کو مت بیچو، بلکہ اگر غریب ہو تو کیا ہوا، بہت سے طریقے ہیں جو غریبی میں بھی تمہیں نامور بنا دیں گے، شہرت دلائیں گے، عزت دلائیں گے۔ مفہوم دیکھیے، میرا زندگی گزارنے کا طریقہ درویشوں جیسا ہے، تو بھی یہ طریقہ اپنا خودداری نہ بیچو، بلکہ غریبی میں یہ خودداری ہی تمہیں عظمت و شہرت دے گی۔ تشریح دیکھتے ہیں۔ اقبال کہتے ہیں کہ اے جاوید، مسلم نوجوانوں، مخاطب کیا اس لیے بریکٹ میں لکھا ہے، تو میرے طور طریقے، میرے اصولوں پر نظر ڈال، دیکھ کہ میں کیسے زندگی گزارتا ہوں۔ میرا طریقہ و انداز امیروں والے نہیں ہے، نہ میں خود امیری سے متاثر ہوتا ہوں، بلکہ میری فطرت تو درویشوں جیسی ہے، اور اسی غریبانہ اور درویشانہ فطرت نے مجھے عزت والی زندگی دی۔ تو بھی اس طریقے کو اپنا کر اپنی زندگی کا اصل اور حقیقی مقصد پالے۔ یہ دنیا اور اس کی رونقیں، شان و شوکت تو فقط ایک دھوکہ ہے۔ ایک کے نیچے یہاں 2 نقطے آئیں گے، ٹھیک ہے۔ خود کو ان سے دور رکھ،
اور اپنے اندر خودداری پیدا کرو اور پھر اس خودداری کا بہت خیال رکھو، اس کی حفاظت کرو، کیونکہ یہ خودداری ہی ہے جو تمہیں دوسروں کی غلامی سے بچائے گی اور تمہارے لیے عظمت و شہرت کا باعث بنے گی اور ایک عزت دار زندگی نصیب کرے گی۔ آگے یہاں پہ ایک مصرع لکھا ہے، پہناتی ہے درویش کو تاج سر دارا۔ تو یہ سنگل جو ہے وہ کمپوزنگ میں آیا ہے، پورا شعر ہونا چاہیے تھا یہاں پہ۔ انسان عزت اور شہرت ہی حاصل کرنے کے لیے اپنی خودی کو بیچتا ہے نا، اور اس کے عوض یعنی اس کے بدلے دولت حاصل کرتا ہے، اور پھر دولت کے ذریعے اپنا اصل مقصد یعنی شہرت حاصل کرتا ہے۔ اقبال کہتے ہیں کہ اگر انسان ہمت اور استقلال سے کام لے تو غریبی میں بھی نام پیدا کر سکتا ہے، لہٰذا نام روشن کرنے کے لیے ضمیر فروشی کی ضرورت نہیں۔ خودی کو نہ دے سیم و زر کے عوض، نہیں شعلہ دیتے شرر کے عوض۔ شعر کے دوسرے مصرے پر اگر غور کریں تو یہ سچ عیاں ہوتا ہے، یعنی سامنے آتا ہے، ظاہر ہوتا ہے کہ اقبال نے یہ مصرع نہیں لکھا ہے بلکہ 2 لفظوں میں قوموں کے عروج کا فیصلہ بیان کر دیا ہے، کیونکہ وہ قوم کبھی سربلند نہیں ہو سکتی ہے جس کے افراد خود فروشی کے مرض میں مبتلا ہوں۔ خود فروشی اصل میں غلامی ہے، اسی لیے اقبال نے ہمیں متنبہ کر دیا ہے، تیری زندگی اسی سے، تیری آبرو اسی سے، جو رہی خودی تو شاہی، نہ رہی تو روح سے آہی۔ تو آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ اینڈ فی امان اللہ۔